لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. عن جابر رضي الله تعالى عنه قال: أتيت النبي صلى الله عليه وسلم في دين كان على أبي، فدققت الباب فقال: من ذا؟ فقلت: أنا. فقال: أنا، كأنه كرهها. رواه البخاري. حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں: میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا، میرے والد پر کچھ دین تھا جس کے بارے میں حضور سے گفتگو کرنی تھی، تو میں نے دروازہ کھٹکھٹایا تو حضور نے پوچھا: کون ہے؟ میں نے کہا: آنا، یعنی میں ہوں. حضور نے فرمایا: میں کیا؟ کانہو کریا، گویا حضور نے اس کو برا محسوس کیا کہ میں کیا ہوتا ہے، اپنا نام بتانا چاہیے. تو دوستو، یہاں جو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اس بات کو برا محسوس کیا، اس کی دو وجہ ہو سکتی ہیں. ایک وجہ تو وہ جو پہلے ہم پڑھ چکے ہیں، حدیث میں حضور نے فرمایا: السلام قبل الکلام، کہ کلام کرنے سے پہلے سلام کرنا چاہیے، تو پہلے سلام کرنا چاہیے تھا. اور دوسرے نمبر پہ اپنا تعارف کروانا چاہیے تھا کہ میں کون ہوں. ہمارے یہاں یہ مسئلہ بہت عام ہو گیا، جو دوست ایک دوسرے کو فون کرتے ہیں یا جو لوگ ایک دوسرے کو فون کرتے ہیں، وہ فون کر کے سب سے پہلے پوچھیں گے: حضرت صاحب پہچانا ہے؟ یا دوست کو کہیں گے: بھائی مجھے پہچانا ہے. تو بھائی، فون پر نہ تو تصویر آ رہی ہے، اور ویسے بھی جو جس کو آپ فون کر رہے ہیں وہ پتہ نہیں کس کیفیت، کس حالت میں ہے، کسی پریشانی میں ہے، کسی مجمع میں، کسی جنازہ میں شریک ہے، اور آپ اس سے پہیلیاں پوچھ رہے ہیں کہ جی مجھے پہچانا ہے. وہ اپنی کیفیت میں، اپنے دکھ میں، اپنی تکلیف میں ہے، اور آپ کی وجہ سے یا ہمارے فون کی وجہ سے جب ہم پہیلیاں بجوانے لگ جاتے ہیں تو اس کو بیچارے کو نئی پریشانی کھڑی ہو جاتی ہے. تو اس لیے فون کرنے میں بہترین طریقہ یہ ہے کہ فون کریں، سلام کہیں، اور اس کے بعد اپنا تعارف کروائیں کہ میں فلاں بات کر رہا ہوں، آپ کا دوست ہوں، آپ کا بھائی ہوں، یا کوئی بھی جو بھی آپ بات کریں، آپ اس کو تعارف کروائیے، تاکہ اس کی اگر کوئی پریشانی ہے تو ہم اس کی پریشانی میں اضافے کا سبب نہ بنے. تو اس لیے مبہم کلام کرنا اور سلام سے کلام کی ابتدا نہ کرنا، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو پسند نہیں فرمایا. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.